हमारे साथ मौजूद हैं साउथ एशियन स्ट्रैटेजिक स्टेबिलिटी इंस्टीट्यूट की सरबराह मारिया सुल्तान, जिनकी इस मामले के ऊपर बहुत कड़ी नजर है और जिनका ये कहना है कि पाकिस्तानियों को बताना जरूरी है कि अमेरिका और भारत के दरमियान क्या मुआहदे हुए हैं। वेलकम टू द शो मारिया। थैंक यू सो मच। मारिया, आम पाकिस्तानी ये जानना चाह रहा है कि अमेरिका और भारत के दरमियान जो अब गठजोड़ हो रहा है उसके पाकिस्तान पे क्या असरात होंगे। चाइना के ऊपर तो हम बाद में आते हैं, लेकिन हमारे लिए इमीडिएट जो कंसर्न्स हैं वो क्या हैं? देखिए, इस वक्त जो माहिदे तय पाए हैं अमेरिका और हिंदुस्तान के दरमियान, इसकी बुनियाद पर हिंदुस्तान जो है वो सफ़र जो तकरीबन आइंदा 50 सालों में हिंदुस्तान ने पूरा करना था, तकनीकी लिहाज से, साइंसी एतबार से और एक बैनुल-अक़वामी ताकत बनने के लिहाज से, वो हिंदुस्तान शायद आइंदा 5 सालों में जो है तय कर पाए। और उसकी बुनियादी वजह यह है कि अमेरिका जो है 5 मुख्तलिफ जो हल्के हैं या एरियाज हैं उसके अंदर हिंदुस्तान की मावनत भी करेगा और हिंदुस्तान को वो तमाम चीज़ें रिसर्च एंड डेवलपमेंट में देगा जो इस वक्त जो दुनिया की सबसे लीडिंग ताकत है उसके पास मौजूद हैं। इसमें सरे फहरिस्त तो उनके पास इकोनॉमिक इन्वेस्टमेंट है, जिसमें तवानाई के शोबे में तकरीबन 1 बिलियन, दूसरी जो फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट से तकरीबन 2 बिलियन जो है स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइजेस के लिए। फिर इसके अलावा जो उनके डेवलपमेंटल स्ट्रक्चर्स हैं उनके लिए अलहदा पैसे मुख्तस किए गए हैं। साथ हिंदुस्तान के अंदर 3 स्मार्ट सिटीज जो है अमेरिका जो है अपनी शराकत के साथ हिंदुस्तान में पैदा करेगा। फिर इनके जो कानून हैं उनके अंदर भी तब्दीली लेके आएगा, इस तरह की पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप बेहतर हो। दूसरी तरफ दफा के एतबार से उसमें स्पेस प्रोग्राम, यानी हिंदुस्तान को न सिर्फ स्पेस प्रोग्राम के अंदर मापना देगा बल्कि जो एटमी लिहाज से जो हिंदुस्तान को एक्सेलरेटर फिजिक्स और डेवलपमेंटल फिजिक्स है उसके अंदर न सिर्फ मावनत करेगा बल्कि इसकी बुनियाद पे हिंदुस्तान एक प्रोड्यूसर स्टेट बन जाएगा। फिर जो है डिफेंस में मेक इन इंडिया जो कॉन्सेप्ट है उस कॉन्सेप्ट को भी तरजीह दी जाएगी। फिर जो साइंस और टेक्नोलॉजी की डिफरेंस हो उसमें मानसून फॉल, यानी कि जो इस वक्त आपकी जो मानसून की जो फॉल्स हैं इनके ऊपर भी जो है ना सिर्फ काम करेगा बल्कि इसकी बुनियाद के ऊपर मुख्तलिफ किस्म की जो है 5 एनर्जी के प्रोजेक्ट्स में, क्लीन एनर्जी प्रोजेक्ट्स, डेवलपमेंटल प्रोजेक्ट्स, असिस्टेंट प्रोजेक्ट्स, और हर एक प्रोजेक्ट तकरीबन $1 बिलियन का है। मारिया, मैं यहाँ आपको थोड़ा सॉरी होमलैंड सिक्योरिटी पे आते हैं, मारिया, मुझे सिर्फ ये बता दीजिए, उसके अंदर ना सिर्फ हिंदुस्तान ग्लोबल पार्टनरशिप में उनका साथी बनेगा बल्कि उसके साथ साथ आगे भी मावनत की जाएगी हर तरह से हिंदुस्तान को एक बड़ी और बेहतर ताकत बनाने के लिए। इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के लिए अमेरिका रेलवे और एविएशन साइंसेज में उनकी मदद करेगा। तो ये जो फहरिस्त है जब आप इसको देखते हैं तो इससे ये बात यकीनी हो जाती है कि इस वक्त अमेरिका का सिर्फ और सिर्फ एक ही मकसद है हिंदुस्तान के साथ, और वो मकसद ये है कि किसी तरह हिंदुस्तान को 21वीं सदी की सबसे बेहतर रियासत के तौर पर, एक नमूने की रियासत के तौर के ऊपर अमेरिका के साथ दिखाया जाए और अमेरिका की इस बुनियाद पर न सिर्फ हिंदुस्तान को इलाकाई बालादस्ती हासिल हो बल्कि एक बैनुल-अक़वामी ताकत के तौर के ऊपर, ताकत के सतून के तौर के ऊपर वो उठे। मारिया, मुझे ये बताइए कि आपने कहा कि अमेरिका ने भारत को 50 साल का सफर अब वो 5 साल में तय कर लेंगे। हमारी भी तो 12 साल 13 साल बहुत मोहब्बत रही, बहुत कुर्बत रही। अमेरिका ने हमें कुछ दिया, या हमारा जो अगले 50 साल का सफर था वो क्यों 5 साल में तय नहीं पाया? क्या हमारी मोहब्बत झूठी थी? क्या हमारे दरमियान बदएतमादी थी? क्या मसला था? देखिए, हमारी इस मोहब्बत अमेरिका के साथ सिर्फ 12 साल की नहीं, 65 साल की है। और इस 65 साल की मोहब्बत में अमेरिका ने आपके साथ जो आपके साथ तावन किया वो कुछ इस तरह कैरी लूगर बर्मन एक्ट के जरिए, जो तकरीबन ईस्ट इंडिया कंपनी के बराबर है, या बायलैटरल इन्वेस्टमेंट ट्रेड के जरिए, कि वो आपकी मदद इस तरह करेंगे कि वो आपके हर हिस्से पे मुख्तलिफ तरीके से काबिज होंगे, यानी कि आपको इनेबल नहीं करेंगे। लेकिन जो इस वक्त इन्होंने इंडो यूएस डील के जरिए हिंदुस्तान को दे रहे हैं वो एक इस रीजन के लिए मार्शल प्लान के मुतरादिफ है, लेकिन मार्शल प्लान से भी जरा 2 स्टेप आगे, क्योंकि हिंदुस्तान को वो एक साथी के तौर के ऊपर आगे लेके जा रहे हैं। इसकी बुनियादी वजह यह है कि वो ये समझते हैं कि आपकी जो सिविलाइजेशनल कॉन्टेक्स्ट है और जो आपकी ज्योग्राफी है वो आपको इलाके के यानी कि इलाकाई ताकतों के साथ ज्यादा मुंसलिक करती है बनिस्बत अमेरिका के, जिसमें चीन के साथ है, रूस के साथ है। काट रहा हूं, लेकिन मैं चाहूंगा कि देखिए, एक तो कहा जाता है और ये बात सही है कि अमेरिका का जो मेन कारोबार है वो कारोबार है, मतलब द बिजनेस ऑफ अमेरिका इज बिजनेस। तो एक हद तक तो ऑब्वियसली इंडिया एक बहुत बड़ी मार्केट है, उनकी इकोनॉमी पाकिस्तान के लिहाज से तो बहुत ज्यादा बड़ी है। तो एक पॉइंट पे तो अमेरिका उनके साथ इकोनॉमिक कोऑपरेशन तो ऑब्वियस है, लेकिन अगर हम देखें रीजनली
تو دونوں انڈیا اور امریکہ، حالانکہ ان دونوں کی چائنا کے ساتھ بھی بہت بزنس ہوتی ہے، جو پولیٹیکلی وہ چائنا کو کاؤنٹر کرنا چاہتے ہیں. تو یہ جو آپ بات کر رہے ہیں مارشل پلان فار انڈیا، یا آپ کہہ رہے ہیں کہ مارشل پلان سے بھی زیادہ ہے، کس حد تک یہ اس چیز پہ ایمڈ ہے کہ انڈیا اتنا طاقتور ہو جائے کہ ریجن میں وہ چائنا کو کاؤنٹر کر سکے؟ دیکھیں، اس میں یہ بات تو ان کی سر فہرست اس طرح سمجھی جا سکتی ہے، کیونکہ اس میں ایک تو بات یہ کہ جی مارکیٹ کی اس وقت جو تعاون کی بنیاد ہے وہ صرف مارکیٹ ایکسیس نہیں ہے، وہ ہندوستان کو اس قابل کرنا ہے کہ وہ خود ہندوستان جو ہے دنیا کی جو مارکیٹ ہے اس میں حصے دار بن سکے. اور اس وقت ہندوستان کا سب سے بڑا مسئلہ یہ تھا کہ ہندوستان کے پاس ہیومن ریسورس تھی، لیکن ہیومن ریسورس کے ساتھ ٹیکنالوجی نہیں تھی، یا ہائی ٹیک ٹیکنالوجی، یا وہ ڈیولپمنٹل سکیلز نہیں تھی، کیونکہ ان کی جو اکانومی ہے وہ مرکنٹائل ہے اور اندر کی طرف دیکھتی ہے. اس وقت امریکہ مدد کر رہا ہے ہندوستان کی اس حد تک کہ وہ ٹیکنالوجی کے اعتبار سے جو نہ صرف چین سے سرپاس کرے گا کچھ عرصے بعد، لیکن ہو سکتا ہے کہ جاپان کے ساتھ بھی اس معاہدے کے اندر مختلف شکیں رکھی گئی ہیں کہ جاپان بھی معاونت کرے گا. تو اس میں نہ صرف امریکہ بلکہ امریکہ کے جتنے بھی جو ہواری ہیں وہ بھی ہندوستان کی معاونت کریں گے کہ ہندوستان تکنیکی لحاظ سے یا ٹیکنالوجی کے اعتبار سے جو ہے ایک اول درجے کی ریاست بن کر ابھرے. یہ پاکستان سے زیادہ چین کے لیے بھی اور خاص طور کے اوپر سب سے زیادہ مسئلہ روس کے لیے بھی بنے گا، کیونکہ اس کے اندر نہ صرف دفاعی اعتبار سے وہ ہندوستان کے اندر اپنا سکہ جو ہے وہ قائم کر رہے ہیں، بلکہ اس کی بنیاد کے اوپر وہ اس خطے کے اندر بھی اور بین الاقوامی جو اس وقت ٹرینڈز ہیں یا فالٹ لائنز ہیں اس کے اندر بھی یہ بات واضح کرے کہ ہندوستان آئندہ صرف اور صرف امریکہ کے کیمپ کے ساتھ کھڑا ہوئے گا. ایک لحاظ سے ہندوستان نے اپنی خود مختاری کو بڑی حد تک اور اپنی خارجہ پالیسی کو بڑی حد تک جو ہے اس کی بنیاد اس کو ختم کر کے جو ہے امریکن کوآپریشن کی بنیاد کے اوپر یہ فیصلے کیے ہیں. لیکن ایز این اینالسٹ آپ کیا دیکھتی ہیں کہ کیا یہ ہو پائے گا، یہ جو گرینڈ ڈیزائن ہے کاؤنٹر چائنا ٹو ایون کاؤنٹر رشیا ٹو این ایکسٹینٹ، کیونکہ یہ بھی کہا گیا امریکی اہلکاروں کی طرف سے کہ امریکہ اب رشیا کو اوورٹیک کر دے گا ایز دا لارجسٹ ڈیفنس ایکسپورٹر ٹو انڈیا. تو مجھے یہ بتائیے کہ اس ریجن میں اب بھارت تنہا کھڑا ہوگا امریکہ کے اتحادی کے طور پہ، جبکہ چین، پاکستان اور رشیا روس جو ہے وہ مل کر ایک یہاں نیا ایک الائنس بننے جا رہا ہے. تو آپ کو لگتا ہے کہ کس کی پالیسیاں کامیاب ہوں گی؟ دیکھیں، پہلی بات تو ہم نے یہ دیکھنی ہے کہ اس وقت جو خطے کی زمینی صورتحال کچھ ایسی ہے. 1999 سے امریکہ اور ہندوستان کے درمیان جو ہے نیکسٹ اسٹیپ فار اسٹریٹجک پارٹنرشپ کے اوپر کام ہونا شروع ہوا. 2003 میں یہ معاہدہ طے پایا اور 2005 میں جو ہے بیسک اگریمنٹ فریم ورک جو ہے جس کی بنیاد کے اوپر یہ ڈیفنس کوآپریشن آج آپ کو 2015 میں نظر آتی ہے. تو اس کے پیچھے تقریباً 2 دہائیوں کا سفر ہے جس میں مختلف قسم کی جو ان کے پرابلمس ان کو دیکھا گیا، ان کو آگے لے کے گیا گیا. ان تمام چیزوں کی برعکس جب آپ دیکھتے ہیں پاکستان، چین اور روس، آپ کے لیے سب سے بڑا مسئلہ کیا تھا؟ افغانستان. آپ کے لیے سب سے بڑا مسئلہ اس وقت کیا بن کے ابھر ہے؟ آپ کی بنیادی سیکیورٹی. اس وقت یہ جو تینوں ریاستیں تھیں، ان تینوں ریاستوں کے لیے جو ہے ریجنل سیکیورٹی ایک پرابلم رہی ہے. آپ نے ادارتوں انسٹیٹیوشنل لیول کے اوپر وہ کام نہیں کیے جو اس وقت ہندوستان کے ساتھ امریکہ نے کیے ہیں. ٹھیک ہے، ان کے پاس 20 سال کا سفر ہے، لیکن ان تمام چیزوں کی بنیاد 2 چیزوں کے اوپر ہے. ایک تو یہ کہ ہندوستان اور پاکستان کے درمیان کوئی جنگ نہ چھڑے، کوئی ایٹمی خطرات میں اضافہ نہ ہو، یعنی کہ آپ ریسیس ڈیٹرنس میں رہیں. دوسری طرف یہ بھی بہت ضروری ہے کہ پاکستان، چین اور روس جو نیچرل ایلائز ہیں، نیچرل آپ کے خطرات ہیں، نیچرل آپ کی مفادات ہیں اور نیچرل ہی آپ کی آپشنز ہیں، اگر آپ پاس آ جاتے ہیں اور آپ اپنے اداروں کے ساتھ یہ ریلیشن شپ قائم کرنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں تو پھر یہ ریلیشن شپ اس طرح نہیں ابھرے گا جتنی تیزی سے آپ امریکہ چاہتا ہے. لیکن ہمیں یہ بات نہیں بھولنی چاہیے کہ اس وقت امریکہ ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ میں سب سے آگے ہے اور وہ جس چیز میں ماریا آپ ہمارے ساتھ رہیے گا، مجھے یہاں ایک بریک لینی ہے. ہم ماریا سلطان سے بات کریں. اور ماریا، مجھے صرف اب اگر آپ شارٹ طور پر یہ بتا دیں، مختصر طور پر یہ بتا دیں کہ پاکستان کے پاس اب کیا چوائس بچی ہے؟ پاکستان کے پاس یقینی طور کے اوپر اس وقت حالات پہلے سے بہتر ہیں 2-3 اعتبار سے. پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ نے اندرونی طور پہ یہ بات فیصلہ کر لیا ہے کہ آپ کی جو ریلیشن شپ ہے وہ صرف ایک ملک کے اوپر ڈیپینڈنٹ نہیں رہے گا. اس لیے نہ صرف آپ نے روس کے ساتھ اپنے تعلقات کو بہتر کیے بلکہ چین کے ساتھ بھی اب آپ معنی خیز تعلقات چاہتے ہیں، محض لفاظی نہیں چاہتے ہیں. اس کے علاوہ یورپین یونین کے ساتھ بھی اور باقی ممالک کے ساتھ بھی.
اس وقت جو مسئلہ ہمارے پاس موجود ہے وہ یہ ہے کہ ہم نے اپنی جو فریم ورک ہے کہ جس کے تحت ہم لوگوں کے ساتھ کام کرنا چاہتے ہیں، معاہدے کرنا چاہتے ہیں، اس کا بنیادی فیصلہ نہیں کر سکے گا. کیا ہم پاکستان کو تکنیکی اعتبار سے ایک بہتر ریاست کے طور کے اوپر لے کے جانا چاہتے ہیں، یا ہم سیکیورٹی اور ڈیفنس کوآپریشن میں کتنی حد تک لے کے جائیں گے. اور تیسری بات یہ کہ جو گلوبل یا بین الاقوامی ری الائنمنٹ ہو رہی ہے، اس بین الاقوامی ری الائنمنٹ میں یہ جو تمام صورتحال ہے اس میں ہم کتنی حد تک اپنے ساتھیوں کو اپنے ساتھ لے کے چل سکیں گے. اور یہاں ساتھیوں سے مراد بنیادی طور کے اوپر 3 ریاستیں ہیں یا 3 ملک ہیں. ایک تو آپ کے پاس چین ہے، دوسرا آپ کے پاس روس ہے، اور تیسرا جو ریاستیں اس کے ساتھ منسلک ہیں وہ آپ کی جو ہے گلف سٹیٹس ہیں اور ایران ہے. جب آپ کے پاس یہ 3 اینگلز بیلنس ہوتے ہیں تو آپ کے ریلیشن شپ امریکہ کے ساتھ بھی خود بخود بہتر ہو جائیں گے. لیکن یہ چیزیں صرف اس وقت ممکن ہے اگر ہم پہلے اس بات کا ادراک رکھیں کہ ہمیں انسٹیٹیوشنل لیول کے اوپر کن کن چیزوں کی ضرورت ہے. بہت شکریہ ماریا ہم سے بات کرنے کا، اور یقیناً ناظرین کو بھی پتہ لگا ہوگا کہ صدر اوباما اور بھارتی جو وزیر اعظم ہیں مودی کے درمیان جو بات چیت ہوئی ہے اس کے پاکستان پہ کیا اثرات ہوں گے.